دلاور فگار صاحب سے۔ آئیے فگار بھائی۔ شکریہ احمد فراز بھائی کو، جشن مبارک آپ کو، مشاعرہ اہل دبئی کو۔ چند قطعات اکبر الہ آبادی سے سیکھا تو انہی کے رنگ میں، پہلا قطع کہ اگرچہ پورا مسلمان تو نہیں، لیکن اگرچہ پورا مسلمان تو نہیں، لیکن میں اپنے دین سے رشتہ تو جوڑ سکتا ہوں۔ نماز و روزہ و حج و زکات کچھ نہ صحیح، شب برات پٹاخا تو چھوڑ سکتا ہوں۔ نماز و روزہ و حج و زکات، علیم بھائی، کہ نماز و روزہ و حج و زکات کچھ نہ صحیح، شب برات پٹاخا تو چھوڑ سکتا ہوں۔ میں اپنے دین سے رشتہ تو جوڑ سکتا ہوں۔ خبر یہ تھی کہ ہمارے پاکستان کے نامور موسیقار مہدی حسن صاحب کوئٹہ جا رہے تھے، ڈاکوؤں نے ان کی کار چھین لی، پولیس نے برآمد کر لی، تو لکھا کہ مہدی حسن کی کار برآمد ہوئی جو آج، حالات پہلے جیسے پھر ایک بار ہو گئے، جو رہ گئے تھے صرف گلو کار کے بغیر، جب کار مل گئی تو گلو کار ہو گئے، جب کار مل گئی، کہ جب کار مل گئی، جب کار مل گئی تو گلو کار ہو گئے، جب جو رہ گئے تھے صرف گلو کار کے بغیر۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے ایک مجرو بھائی، خمار بھائی، احمد فراز بھائی، ایک دنیا میں ایک حالات ہیں جو مستقل چل رہے ہیں، تو دنیا کے حالات کے متعلق قطع کہ حالات حاضرہ میں اب اصلاح ہو کوئی، اس غم میں لوگ حال سے بے حال ہو گئے۔ حالات حاضرہ میں اب اصلاح ہو کوئی، ڈاکٹر قمیر رئیس صاحب، اس غم میں لوگ حال سے بے حال ہو گئے، حال سے بے حال ہو گئے، حالات حاضرہ نہ صحیح مستقل، مگر حالات حاضرہ کو کئی سال ہو گئے۔ کیا کہنے، حالات حاضرہ کو کئی، حالات حاضرہ کو کئی سال ہو گئے، حالات حاضرہ کو کئی سال ہو گئے۔ ایک اخبار کے لیے لکھ رہے ہیں، کراچی کا ایک اخبار نوائے وقت، تو اس میں ایک دن پیپر میں ویدر رپورٹ آتی ہے میٹرالوجی سے، ویدر رپورٹ نہیں آئی، لکھ دیا اخبار نے کہ ویدر رپورٹ آج نہیں ملی، تو ایک دن اخبار میں نل ہے اگر ویدر رپورٹ، کیا قیامت آ گئی، کیوں حشر برپا ہو گیا۔ ایک دن اخبار میں نل ہے اگر ویدر رپورٹ، کیا قیامت آ گئی، کیوں حشر برپا ہو گیا۔ گوشت کے ہفتے میں دو ناغے ہیں اور پانی کے تین، ایک دن موسم کا ناغا ہو گیا تو کیا ہو گیا۔ گوشت کے ہفتے میں دو ناغے ہیں اور پانی کے تین، ایک دن موسم کا ناغا ہو گیا تو کیا ہو ہوا۔ چیئرمین ہمدرد دواخانہ، ہمدرد فاؤنڈیشن، حکیم سعید صاحب نے فرمایا کہ فارماسیوٹیکل کمپنی جو تیسری دنیا کو دوائیں دے رہی ہیں وہ صحت کے لیے مضر ہیں، تو میں نے لکھا صحت کے لیے پاکستان اور تیسری دنیا میں جو دوائیں آتی ہیں مغرب سے وہ مضر ہیں، کہ مقصد ان مہلک دواؤں کا نہیں دفع مرض، مقصد ان مہلک دواؤں کا نہیں دفع مرض، مدعا یہ ہے کہ پھیلے اور اس دنیا میں روگ، مدعا یہ ہے کہ پھیلے اور
اس دنیا میں روب مغربی دنیا کے کچھ سائنسداں یہ کہتے ہیں دوسری دنیا میں جائیں تیسری دنیا کے لوگ سوال دوسری دنیا میں جائیں دوسری دنیا میں جائیں تیسری دنیا کے لوگ بدل کے دو تین شعر بدل اسی رنگ میں اپنے رنگ میں کہ دین آدھا رہ گیا ایمان آدھا رہ گیا پہلے بھی کہہ چکا ہوں اگرچہ پورا مسلمان تو نہیں میں خود بھی مجرم کہ دین آدھا رہ گیا ایمان آدھا رہ گیا پھر تعجب کیا جو پاکستان آدھا رہ گیا پھر دین آدھا رہ گیا ایمان آدھا رہ گیا پھر تعجب کیا جو پاکستان آدھا رہ گیا ناپ کر دیکھا تو قد میں کچھ درازی آ گئی ایجوکیشن ناپ کر دیکھا تو قد میں کچھ درازی آ گئی تول کر دیکھا تو ہر انسان آدھا رہ گیا کیا کہنے تول کر دیکھا تو ہر انسان آدھا رہ گیا وہ سمجھتا تھا کہ یہ بھی اشرف المخلوق ہے آدمی کو دیکھ کر شیطان آدھا رہ گیا آدمی کو دیکھ کر وہ سمجھتا تھا کہ یہ بھی اشرف المخلوق ہے آدمی کو دیکھ کر شیطان آدھا رہ گیا آدھا رہ گیا چور صاحب آپ کو تکلیف تو ہوگی مگر یہ بھی لیتے جائیں جو سامان آدھا رہ گیا یہ بھی لیتے جائیں جو سامان بیکار سامان علی صاحب آدھا رہ گیا آدھا رہ گیا صحیح حالی کو حالی نے اپنے استاد کے کلام کو ایڈٹ کیا سب اہل نظر بیٹھے ہیں کہ صحیح حالی سے ہوئی غالب کی دگنی منزلت ہاں مگر مرحوم کا دیوان آدھا رہ گیا ہاں مگر اور یہ جو مشاعرے کا کلچر ہے کمار بھائی رحمجرو بھائی آپ دیکھ رہے ہیں کہ مشاعرہ کیا سے کیا ہو رہا ہے لیکن یہاں کا مشاعرہ بہتر ہے اعلیٰ ہے میں احمد فراز صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں لیکن مشاعرے کے متعلق عام بات جو میں نے دیکھی کہ شعر کا معیار آئندہ گلا رہ جائے گا شعر کا معیار آئندہ گلا رہ جائے گا شعر کو کوئی نہ ہوگا شعر گا رہ جائے گا شعر کو کوئی نہ ہوگا شعر گا رہ جائے گا میں نے تو لکھ بھی دیا اردو میں بیت العنکبوت مشکل لفظ ہے کہ میں نے تو لکھ بھی دیا اردو میں بیت العنکبوت دوسرا عالم تو ہجے سوچتا رہ جائے گا میں نے تو لکھ بھی دیا اردو میں بیت العنکبوت دوسرا ڈاکٹر زبیر فاروق صاحب اچھا صاحب یہ ایک مشاعرے کے کچھ شعر سن لیجئے میں سنا چکا ہوں خمار صاحب صدر تھے انڈیا کے یو پی کے شہر کا ذکر ہے مشاعرہ کیا تھا سارے انڈیا کے آل انڈیا شاعر موجود تھے شاعر صاحب میزبان جنہوں نے مشاعرہ کیا تھا وہ غائب ہو گئے سب کو چھوڑ گئے نہ کھانا نہ پانی نہ قیام نہ طعام کچھ نہیں بڑی قیامت کی رات تھی آواز گھوم کر جاتی تو یہاں سمجھ میں یہاں پیچھے پیچھے اور پیچھے اچھا صاحب سنیے مجروح بھائی آپ نہیں تھے غالباً خمار صاحب صدر صدارت فرما رہے تھے گرمی کا عالم جو میزبان تھے وہ غائب بھاگ گئے اور یہ مشاعرے کا حال کہ یہ محفل سخن تھی محرم کے یہ محفل سخن تھی مئی کے مہینے میں شاعر نہا گئے تھے خود اپنے پسینے میں وہ شاعروں کا جنب غفیر ایک حال میں دم توڑتے ہو جیسے مریض اسپتال میں دم توڑتے ہو جیسے مریض اسپتال میں
شاعر تھے بند ایک سنیما کے حال میں، پنچھی پھنسے ہوئے تھے شکاری کے جال میں، شوق و نشور و طاہر و ماہر فگار و رات، ایک مقبرے میں دفن تھے سارے شہید ناز، بیکل کو بیکلی تھی تبسم تھے بدحواس، کوثر پکارتے تھے کہ پانی کا ایک گلاس، ڈاکٹر کوثر ہم روحے کہے کہ کوثر پکارتے تھے کہ پانی کا ایک گلاس، ایسا بھی ایک وقت نظر سے گزر گیا جب صابری کے صبر کا پیمانہ بھر گیا، یہ مہمان تھے نہیں صدر مشاعرہ کے جناب خمار تھے، وہ بھی غریب شہر و غریب الدیار تھے، یہ مہم پنکھا جل رہے تھے کہ وہ بھی غریب شہر و غریب الدیار تھے، یہ مہمان تھے اور کوئی میزبان نہ تھا، ان آل انڈیوں کا کوئی قدردان نہ تھا، ان آل انڈیوں کا کوئی قدردان نہ تھا، وہ تشنگی وہ حبس وہ گرمی کہ علامہ منہ سے نکل پڑی تھی ایک استاد کی زبان، رو رو کے کہہ رہا تھا ایک استاد دھام پور، مارا دیار غیر میں مجھ کو وطن سے دور، مارا دیار غیر کمار بھائی مارا مارا موسن خان صاحب کچھ اہل ذوق لائے تھے ساتھ اپنے تولیا، یہ واقعہ ہے مشاہدہ میرا کہ کچھ اہل ذوق لائے تھے ساتھ اپنے تولیا، ننگے بدن ہی بیٹھے تھے کچھ پیرو اولیا، ننگے بدن ہی بیٹھے تھے کچھ پیرو اولیا، پاجامہ و قمیض نہ آیا بدن کو راس، بیٹھے تھے لوگ پہنے ہوئے قدرتی لباس، بیٹھے تھے لوگ پہنے ہوئے کپڑے اتار دیے تھے نا کہ بیٹھے تھے لوگ، کرے سنا ہماری کیا خطا ہے فراز صاحب، کہ بیٹھے تھے لوگ پہنے ہوئے قدرتی لباس، یہ حال زار دیکھ کے کہتے تھے کچھ پچیت، کوفہ ہے یہ مقام یہ شاعر ہے اہل بیت، کوفہ ہے یہ مقام کچھ یہ حال زار دیکھ کے کہتے تھے کچھ پچیت، دھوکہ دیا تھا افراد، کوفہ ہے یہ مقام یہ شاعر ہے اہل بیت، سامے اگر پیے تو نہ تم منع کیجیو، سامے اگر پیے تو نہ تم منع کیجیو، ہاں شاعروں کی قوم کو پانی نہ دیجیو، ہاں شاعروں بس غالب کے متعلق میرا خاص مطالعہ ہے فراز صاحب، چند شعر اور پھر اجازت چاہوں گا کہ کل ایک غالب کے متعلق کہ کل ایک ناقد غالب نے مجھ سے یہ پوچھا کہ قدر غالب مرحوم کا سبب کیا ہے، مجھے بتاؤ کہ دیوان مجروح بھائی مجھے بتاؤ کہ دیوان حضرت غالب کلام پاک ہے انجیل ہے کہ گیتا ہے، کلام پاک ہے ورشپ انجیل ہے کہ جی گیتا ہے، سنا ہے اپنے کراچی میں ایک صاحب ہے کلام ان کا بھی غالب سے ملتا جلتا ہے، سنا ہے علیم بھائی سنا ہے اپنے کراچی میں ایک صاحب ہے محسن بھائی کلام ان کا بھی غالب سے ملتا جلتا ہے، تو پھر یہ غالب مرحوم ہی کی برسی کیوں، مجھے بتاؤ کہ ان میں خصوصیت کیا ہے، مجھے کہ مجھے تو میر تقی میر سے ہے ایک لگاؤ کہ میر کچھ بھی صحیح شاعری تو کرتا ہے، کہ میر کچھ بھی صحیح ڈاکٹر قاسم پیر دادا بیگم صاحب یہ شاعری تو کرتا ہے، کہاں کے ایسے بڑے آرٹسٹ تھے غالب، یہ چند اہل ادب کا پروپیگنڈا ہے، پروپیگنڈا
کہتی ہے میں حسینوں سے دھول دھپے میں کبھی کسی کا وہ سوتے میں بوسا لیتا ہے, سوتے میں بوسا لیتا ہے. جو کہہ رہے ہیں کہ خمار بھائی جو کہہ رہے ہیں کہ غالب ہے فلسفی شاعر, مجھے بتائیں کہ بوسے میں فلسفہ کیا ہے, مجھے بتائیں. جو کہہ رہے ہیں کہ غالب ہے فلسفی شاعر, مجھے بتائیں صاحب کہ بوسے میں فلسفہ کیا ہے. کہا جو میں نے کہ پڑھیے تو پہلے غالب کو. اب دوسرا رخ, اب میں مخاطب ہوں سنجیدگی سے, کہ کہا جو میں نے کہ پڑھیے تو پہلے غالب کو, تو بولے خاک پڑھوں مدعا تو انکا ہے, مدعا تو انکا ہے. مجھے خبر ہے کہ غالب کی شاعری کیا ہے, کہ میں نے حضرت غالب کا فلم دیکھا ہے, فلم دیکھا ہے. مجھے صاحب سمجھ کے سنی جو میں نے یہ تنقید, تو سمجھ نہ سکا کہ اس ادیب کو غالب سے دشمنی کیا ہے. بڑھی جو بحث تو پھر میں نے اس کو سمجھایا ادب میں حضرت غالب کا مرتبہ کیا ہے, بتایا اس کو کہ وہ زندگی کا ہے شاعر, بہت قریب سے دنیا کو اس نے دیکھا ہے, بہت قریب سے دنیا کو اس نے دیکھا ہے. وہ لکھ رہا ہے حکایات کوچکا نے جنوں, جبھی تو اس کے قلم سے لہو ٹپکتا, جبھی تو اس کے قلم سے عجب تضاد کی حامل ہے اس کی شخصیت. عجیب شخص ہے برباد ہو کے ہنستا ہے, عجیب شخص ہے برباد ہو کے ہنستا ہے. جو اس کو روکنا چاہو تو اور تیز بہے, عجیب موج رواں ہے, عجیب دریا ہے. بس ایک لفظ میں ایک داستان بیان کرنا, یہ فکر و فن کی بلندی اسی کا حصہ ہے. پہنچ گیا ہے وہ اس منزل تفکر پر, پہنچ گیا ہے وہ اس منزل تفکر پر جہاں دماغ بھی دل کی طرح دھڑکتا, جہاں دماغ بھی دل کی طرح دھڑکتا ہے, دماغ بھی دل کی طرح دھڑکتا ہے. کبھی تو اس کا کوئی شعر سادہ و رنگی رخ بشر کی طرح کیفیت بدلتا ہے, رخ بشر کی طرح کیفیت بدلتا ہے. کیفیت ہزار لوگوں نے چاہا کہ اس کے ساتھ چلیں, ہزار لوگوں نے چاہا کہ اس کے ساتھ چلیں, مگر وہ پہلے بھی تنہا تھا اب بھی تنہا. کیا کہنے,